अभी आपने वीडियोस में देखा होगा कि जो पूरी अंदर से मार्केट है वो मैंने आपको पूरी दिखाई है। ये पूरी अंदर मार्केट है, बहुत रश था। तो अभी हम लोग
جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں ہاتھ لاتے تو یہ بہت ہی مزہ آیا, بہت ہی مزیدار بھٹورے تھے. اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اگر آپ لاہور آئیں تو ضرور وزٹ کریں لاہوری شاہی بھٹورے. تو آج ہم ابھی آپ کو میں مارکیٹ بھی دکھاتا ہوں, بہت سی مارکیٹ بنی ہوئی ہے, بس یہاں پہ رش بہت زیادہ ہے.